اسی سوال نامے کا ایک سوال کوسچن اور بھی ہے کہ میتھین اور ایل پی جی کیا ہے. وہ کم و پیش ایل پی جی اور پروپین جو ہے وہ تقریباً ملتی جلتی ہی گیسز ہیں, اور میتھین جو ہے جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم اسے نیچرل گیس, سوئی گیس, نیچرل گیس یا پھر جو ہے ہم بایو گیس سے جب نکال رہے ہوتے ہیں تو وہ میتھین کہلاتی ہے. تو اور ایل پی جی جو ہے وہ لکویفائڈ پیٹرولیم گیس ہے. یہ ایک طرح کی را گیس ہوتی ہے جو تھوڑی سی پیوریفیکیشن کے بعد مختلف آئل رگس پر ہم اسے جو ہے نا نکال رہے ہوتے ہیں, اور اسے مائنیوٹ بہت لائٹ پریشر پہ اسے جو ہے نا کمپریس کر کے تو اسے استعمال کر رہے ہوتے ہیں. لیکن یہ اس میں دو فنکشن, یعنی اس کی دو حیاتیں ہوتی ہیں. یعنی اگر آپ اسے دیکھیں گے تو یہ یعنی لکویفائی بھی ہوتی ہے, لکویفائنگ کنڈیشن میں ہوتی ہے, اور مائنیوٹ سائز میں بہت کم اس میں پریشر بھی موجود ہوتا ہے. تو اکثر آپ اکثر سن رہے ہوتے ہیں کہ سر آپ ایل پی جی استعمال کر رہے ہیں, جہاں نیچرل گیس نہیں ہوتی تو وہاں ایل پی جی استعمال کی جاتی ہے. تو ایل پی جی جو ہے بیسکلی لکویفائڈ پیٹرولیم گیس ہوتی ہے. بہت شکریہ.